بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے شرابی کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کیا اس نے گویا اپنی بیٹی کو زنا کے لیے پیش کیا. رسول پاک فرماتے ہیں جس نے اپنی بیٹی کا نکاح زانی سے کیا اس نے نکاح نہیں کیا بلکہ اپنی بیٹی کو زنا کے لیے پیش کیا. یہ سوسائٹیاں, یہ اعلیٰ طبقہ سے تعلق رکھنے والے, اگر یہ پیسہ, یہ دن دولت کوٹھی اس کی آخرت کو برباد کرتی ہے تو کیا بہتر ہوتا وہ سوسائٹی میں نہ ہوتا اور ایسی سوسائٹی میں زندگی گزارتا, اس کا ایمان بچ جاتا. رب کے رسول فرماتے ہیں جو عورت شرابی شوہر سے راضی ہو, اب اندازہ لگائیے اس عورت نے شراب نہیں پی. رسول پاک فرماتے ہیں جو عورت اپنے شوہر سے راضی ہو اور شوہر شراب پیتا ہو, حشر کے دن اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوگا یہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہے, اسے اللہ کی رحمت میسر نہ آئے گی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اے میرے پیارے اصحابہ, جو بھی نشہ کرتا ہے اللہ کا وعدہ ہے, رسول پاک نے فرمایا اس کو بچھو اور سانپ کاٹیں گے, یہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دے گا.